سب کرم ہے تمہارا، یہ جو مارے نیارے ہوئے ہیں، یہ جو مارے نیارے ہوئے ہیں، یہ جو مارے نیارے تمہارے نیارے ہوئے ہیں۔ اب کمی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں۔ اب کمی کا تصور بھی کیسا کیسا، اب کمی کا تصور بھی کیسا، وہ جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں۔ ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، بی بی زہرا کے صدقے سے مانگا، سیدہ کے وسیلے سے مانگا، سیدہ کے وسیلے سے مانگا، مانگا بی بی زہرا کے صدقے سے مانگا۔ مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، خوب میرے گزارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو مارے نیارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو مارے نیارے ہوئے ہیں۔ پوری دنیا اس وقت ہمیں لائیو دیکھ رہی ہے میرے فیس بک پیج کے ذریعے، آپ بعد میں بھی یہ محفل سن سکتے ہیں، لیکن جو جو دیکھ رہا ہے وہ بھی سن لے۔ یہ میں اپنے لیے کہہ رہا ہوں، میں کسی کے لیے نہیں کہہ رہا۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ میں اس کا حال بیان کر رہا ہوں، تو وہ ایک دفعہ بات سن کے سرکار کے کرم کی طرف دیکھ کے کہے گا سبحان اللہ۔ کہ کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو۔ اور دنیا والوں، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں۔ جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں۔ اور مکتے میں حاجی صاحب عبد الستار نیازی علی رحمہ سے فیض پانے والے زاہد نیازی نے اینڈ کر دی، اخیر کر کے، چاہتے ہو اگر نیک نامی، جس کو سوسائٹی میں تم کہتے ہو نا گڈ ول بہت ہے، نیک نامی انگریزی میں کہتے ہیں گڈ ول، اردو میں نیک نامی، پنجابی سے کہتے ہیں کہ بڑا بڑا شوشا ہونا، بڑی عزت ہونا۔ تو انہوں نے بتایا کہ کرنا کیا پڑتا ہے، ایک ہی حل ہے، ایک ہی حل ہے بس،
कि चाहते हो अगर नेक नामी आल जहरा की कर लो गुलामी, आल जहरा की कर लो गुलामी, आल जहरा की कर लो गुलामी। इनकी निस्बत से जाहिद नियाजी पुरसुकू गम के मारे हुए हैं या नबी, सब करम है तुम्हारा ये जुआरे